दूसरों के अच्छा होने का इंतजार ना करो, बल्कि उन्हें खुद अच्छा बनकर दिखाओ कि अच्छा इंसान कैसा होता है। दुनिया में किसी अच्छे इंसान को तलाश मत करना, बल्कि खुद अच्छा बन जाना। हो सकता है आपके इस काम से किसी और की तलाश खत्म हो जाए। एक दूसरे के रिस्क पर नजर मत रखो, क्योंकि अल्लाह से बेहतर कोई तकसीम नहीं कर सकता। सोच अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि नजर का इलाज तो मुमकिन है, लेकिन नजरिए का नहीं। अच्छा और सच्चा ताल्लुक रखने के लिए अदाकारी की नहीं, बल्कि वफादारी की जरूरत होती है। जो लोग झुक जाते हैं वो कमजोर नहीं होते, बस उनमें रिश्ते निभाने की चाहत दूसरे लोगों से ज्यादा होती है। कहते हैं कि वक्त के साथ हर जख्म भर जाता है, मगर सच तो ये है कि हम दर्द के साथ जीना सीख जाते हैं। बाज़ दफा लड़ाई झगड़े से एक कदम पीछे हटकर तबाही रोकी जा सकती है। कामयाबी का दारोमदार अपनी मेहनत या दूसरों की जहालत पर होता है। रिश्ते बनाने से पहले रिश्तों का तकद्दुस सीखो। बात बनाने के लिए अल्फाज तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन किरदार बनाने के लिए आमाल दरकार होते हैं। कहीं ना कहीं हमारी बेसुकूनी में शामिल वो हराम काम होते हैं जो हम बिना सोचे समझे ये कहकर करते हैं कि सब करते हैं, कुछ नहीं होता। झूठ की रफ्तार बहुत तेज होती है, लेकिन मंजिल पर सच ही पहुंचता है। दिल जिस बात पर जिद करता है, रब उसी बात पर आजमाता है। जब तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होती तो अर्श वाला तुम्हारे लिए बहुत बेहतरीन सोच रहा होता है। कभी हम किसी और की और कभी कोई हमारी जगह ले ही लेता है। यही जिंदगी की असल हकीकत है। लोगों को खोने से न डरो, डरो इस बात से कि कहीं तुम लोगों को खुश करते करते खुद को न खो दो। कभी कभी इंसान अपनी जिंदगी में ना चाहते हुए भी एक ऐसे मकाम पर आ खड़ा होता है जहां वो अपना दर्द सिवाय अल्लाह के किसी को नहीं सुना सकता। आपके इखलाक की कदर भी लोग उस वक्त करेंगे जब आपके पास दौलत और ताकत हो। गरीब कितना ही खुश इखलाक क्यों ना हो, लोग उसके इखलाक को उसकी मजबूरी समझते हैं। लोगों से हसद करना छोड़ दें। इज्जत अल्लाह देता है, इंसान नहीं। शिकवे शिकायतें कम और अल्लाह का शुक्र ज्यादा करो, जिंदगी आसान हो जाएगी। जाहिल ढोल की तरह होता है, बोलता बहुत है लेकिन अंदर से खाली होता है। चुप करके रहो तो अच्छे हो, बोल पड़ो तो आपसे बुरा कोई नहीं। सबसे अच्छी हिजरत गुनाहों को छोड़कर नेकियों की तरफ आना है। हम लोग नेक बनना नहीं, सिर्फ नेक दिखना और कहलवाना चाहते हैं, और ये मुनाफिकत का सबसे आला दर्जा है। मोमिन रेशम की तरह नर्म और फौलाद की तरह सख्त होता है। अगर तुम खौफ से बचना चाहते हो तो अपने अंदर खुदा का खौफ पैदा करो। सुबह की नींद इंसान के इरादों को कमजोर करती है। मंजिलों को हासिल करने वाले कभी देर तक सोया नहीं करते। कितनी अजीब है गुनाहों की जुस्तजू। नमाज भी जल्दी में पढ़ते हैं, फिर से गुनाह करने के लिए। हम अपनी हसरतों की खातिर सजदों में गिरते हैं। अगर हम अल्लाह की रजा की खातिर सजदों में गिरें तो कोई हसरत बाकी न रहे। नेमत के बाद इंसान को अगर ज़र्फ नसीब ना हो तो नेमत लानत बन जाती है। तुम कामयाबी या नाकामी पर नजर मत रखो, बल्कि अपने मकसद को पहचानो और उसके लिए कोशिश करो। गुलामी बहुत बड़ी लानत है। गुलामी जुबान से वो कुछ कहलवा देती है जो इंसान नहीं कहना चाहता। हैरत है तालीम व तरक्की में वो कौम कितना पीछे रह गई है जिस कौम का आगाज ही इकरा से हुआ था।
جو عرش کے خزانوں کا مالک ہے، کن کی صلاحیت رکھنے کے باوجود بھی اگر وہ ہمیں کسی چیز سے محروم رکھتا ہے تو کوئی نہ کوئی مصلحت ضرور ہوتی ہے، اور بے شک وہ بہتر جانتا ہے۔ سجدوں کے عوض مجھے فردوس ملے، یہ بات مجھے منظور نہیں۔ بے لوث عبادت کرتا ہوں، بندہ ہوں تیرا، مزدور نہیں۔ پانی جیسے بن جاؤ جو اپنا راستہ خود بنا لیتا ہے، پتھر جیسے مت بنو جو دوسروں کا راستہ روک لیتا ہے۔ انسان کے غرور کی اوقات بس اتنی سی ہے کہ نہ پہلی بار خود نہا سکتا ہے اور نہ آخری بار۔ گھر کے اندر جی بھر کے رو لینا، پر دروازہ ہمیشہ ہنس کر ہی کھولنا، کیونکہ لوگوں کو جب پتا چلے گا کہ آپ اندر سے ٹوٹ چکے ہیں تو وہ آپ کو لوٹ لیں گے۔ بھروسہ لفظ چھوٹا سا ہے مگر ثابت کرنے میں پوری زندگی لگ جاتی ہے۔ عورت کو عزت رب نے تحفے میں دی ہے اور مرد کو کمانی پڑتی ہے۔ رشتے اور راستے تب ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں جب پاؤں نہیں دل تھک جاتے ہیں۔ وقت گزرنے کے بعد اندازہ ہو ہی جاتا ہے کہ خاموشی اور تنہائی ہی بہتر تھی ان مطلبی لوگوں سے۔ عزت تو سب کو ہی چاہیے ہوتی ہے، لیکن لوگ واپس دینا بھول جاتے ہیں۔ محبت ہو جانا یا مل جانا اہم نہیں ہوتا، محبت کو زندہ رکھنا اور عزت دینا اہم ہوتا ہے۔ دل جس بات پر ضد کرتا ہے رب اسی بات پر آزماتا ہے۔ اگر اونچی جگہوں پہ تعلق بنانے کا شوق ہے تو عرش کا مالک سب سے اونچی جگہ پہ ہے۔ ضرورتیں جتنی بڑھتی جائیں گی سکون اتنا ہی کم ہوتا جائے گا۔ جب تمہیں خوشیاں ملنے لگیں تو 3 باتوں کو کبھی مت بھولنا۔ نمبر 1 اللہ کو، نمبر 2 اس کی مخلوق کو، نمبر 3 اپنی اوقات کو۔ جب رزق میں کمی اور مایوسی میں اضافہ ہونے لگے تو کثرت سے اللہ سے استغفار کیا کرو، جلد ہی اللہ تمہارے حالات بہتر کر دے گا۔ یہ 4 چیزیں انسان کو برے سے برے حالات میں بھی جینے کا حوصلہ دیتی ہیں: ٹھنڈا دماغ، میٹھی زبان، نرم دل اور چہرے پر مسکراہٹ۔ نیکیاں کرتے جاؤ، دریا میں ڈالتے جاؤ۔ جب کبھی زندگی میں طوفان آیا تو یہی نیکیاں کشتی بن جائیں گی۔ لوگ تمہیں بے عزت کرنے کی لاکھ کوشش کریں، مگر ایک بات یاد رکھنا، عزت اور ذلت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ جب مطلب نہ ہو تو لوگ بولنا تو دور، دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے۔ اچھے ہوتے ہیں برے لوگ، کم سے کم اچھا ہونے کا دکھاوا تو نہیں کرتے۔ جب وقت کروٹ لیتا ہے تو بازیاں نہیں زندگیاں پلٹ جاتی ہیں۔ کسی کو چاہنا ہو تو دل سے چاہو، زبان سے نہیں، اور کسی پر غصہ کرنا ہو تو زبان سے کرو، دل سے نہیں۔ تمہاری تنہائی تمہیں جس طرف مائل کرتی ہے بس وہی تمہارے اندر کی حقیقت ہے۔ محبت اگر عیب دیکھتی تو اللہ کبھی ہماری طرف نہ دیکھتا۔ ایسے بنو کہ تم نہیں بلکہ لوگ تمہیں کھونے سے ڈریں۔ جو لوگ تمہیں تکلیف میں اکیلا چھوڑ دیں تو سمجھ جانا کہ اللہ تمہارے کام کا ذمہ خود لینا چاہتا ہے۔ تمہارے درد سے تمہارا رب خوب واقف ہے، بس صبر کرو تاکہ تم اور مضبوط ہو جاؤ۔ عقل مند اور بے وقوف میں کچھ نہ کچھ عیب ضرور ہوتا ہے، مگر عقل مند اپنے عیب خود دیکھتا ہے اور بے وقوف کے عیب دنیا دیکھتی ہے۔ انسان کے لیے 3 چیزیں انتہائی مشکل ہوتی ہیں: راز کو راز رکھنا، بے عزتی کو بھول جانا اور فرصت کو صحیح استعمال کرنا۔ اگر دولت مند ہونا چاہتے ہو تو بس سونے سے پہلے 3 بار یہ کلمات پڑھ لو: اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات
وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. دولت رکھنے کے لیے جگہ کم پڑ جائے گی۔ بندہ مومن جب اللہ کی رضا میں گم ہو جاتا ہے تو خود تقدیر الہی بن جاتا ہے۔ زندگی موت کی ابتدا ہے اور موت زندگی کا آغاز۔ ہر شخص روزانہ اپنے کردار پر پردہ ڈال کر کہتا ہے کہ زمانہ خراب ہے۔ دنیا کا ہر شخص درد کا تجربہ رکھتا ہے، لیکن انسان پھر بھی دوسروں کے درد کو نہیں سمجھتا۔ جب معاملہ خدا کے سپرد کر دو تو معاملے اور خدا کے درمیان میں سے نکل جایا کرو۔